अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वॉइस ऑफ लाइब्रेरी के प्लेटफॉर्म पर आपको खुश आमदीद। नाज़रीन, आज की जो हमारी वीडियो है वो चाहे आप लाइब्रेरी साइंस से ताल्लुक़ रखते हैं या नहीं, आप एक रिसर्चर हैं और आप किसी भी फील्ड से ताल्लुक़ रखते हैं और आपका गूगल स्कॉलर या गूगल बुक से ताल्लुक़ रहता है और आप आर्टिकल, मज़ामीन या बुक्स को तलाश करते हैं, तो एक लफ्ज़ का आपको सामना करना पड़ता है। वो लफ्ज़ जिसको हम डोई कहते हैं, DOI। ये क्या है, ये क्यों कर होता है, ये किस काम आता है और इसके क्या क्या फ़ायदे हैं, तो इस वीडियो के अंदर आप जान पाएंगे कि DOI से क्या बनता है, ये किस चीज़ का मुख़फ़फ़ है और कुतुब खानों के अंदर या लाइब्रेरी साइंस के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए इसका जानना क्यों ज़रूरी है। क्योंकि लाइब्रेरी साइंस के जो स्टूडेंट्स होते हैं या जो प्रोफेशनल्स हैं वो सबसे ज़्यादा यूज़र के साथ लिंक करते हैं, जो किताबों को डील करते हैं या जिनको किताबों से रग़बत होती है या जो किताबों की तलाश में या आर्टिकल की तलाश में रहते हैं। तो एक लाइब्रेरियन का ये उनको मालूम होना ये ज़रूरी है ताकि वो दूसरों को बता सके कि डोई क्या होता है, इसको क्यों यूज़ किया जाता है और किसी भी ऑनलाइन जो सर्चर होता है उसके लिए इसका जानना क्यों ज़रूरी होता है। DOI, जिसको आम ज़ुबान में डोई कहते हैं, इसका मतलब है डिजिटल ऑब्जेक्ट आइडेंटिफायर। यानी कि कोई भी इंफॉर्मेशन होती है जो ऑनलाइन पड़ी है, उसको जब हम तलाश करते हैं तो एक लिंक हमें प्रोवाइड होता है और वो लिंक उस इंफॉर्मेशन को प्रेजेंट करता है कि वो कहीं पे भी पड़ी है, वो नेट के ऊपर कहीं पे भी है। तो उसका जो एड्रेस, हम सादा या आम अल्फाज में बात करें तो सादा जो वो तारीफ बनेगी डोई की, वो ये बनेगी कि एक ऐसा लिंक, एक ऐसा जो उसका है पता है या एड्रेस है जो उस इंफॉर्मेशन को जो नेट के ऊपर पड़ी है उसको तलाश करता है, जिसको डोई कहते हैं, डिजिटल ऑब्जेक्ट आइडेंटिफायर। जैसे ये नाम से ही ज़ाहिर है कि डी का मतलब है डिजिटल, यानी कि ऑनलाइन जो हमारे सोर्स पड़े हैं या हमारा जो ऑनलाइन इंफॉर्मेशन हमारी जहाँ पे भी पड़ी है तो डिजिटल वो हो जाएगी। और ऑब्जेक्ट का मतलब है कि जो हम चीज़ चाहते हैं, जो हमारा ऑब्जेक्टिव है, जो हमारा गोल है, जो हमारा पर्पस है, जिसको हम ढूंढ रहे हैं, जिसको हम तलाश करने जा रहे हैं, जो हमारी नीड है या हमारी जो रिक्वायरमेंट है, उसको हम ऑब्जेक्टिव कहेंगे। और आइडेंटिफायर, जो यानी कि जो नेट के ऊपर डिजिटल जो इंफॉर्मेशन पड़ी है, जो हमारा ऑब्जेक्टिव है, डिजिटल सोर्स के अंदर पड़ा है, उसको जब हम तलाश करेंगे तो इसको हम आइडेंटिफायर कहते हैं और इससे बनता है डिजिटल ऑब्जेक्ट आइडेंटिफायर। डिजिटल ऑब्जेक्ट आइडेंटिफायर जो है ये अल्फा नंबर और न्यूमेरिक नंबर पर मुश्तमिल होता है और ये ऐसे नहीं मिल जाता, बाकायदा इसके लिए एक एसोसिएशन है जो डिजिटल जो सोर्स होते हैं उनको ये नंबर अलॉट कर दिया है और वो नंबर उसकी लोकेशन बना दी। इस वीडियो के एंड के ऊपर मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा भी कि किस तरह आप जब आर्टिकल सर्च करते हैं तो उसका जो डोई नंबर होता है वो आपको कहाँ से मिलता है और वो क्यों आप उसको अपने पास सेव रख लेते हैं, ताकि जब भी आप इंफॉर्मेशन तलाश करें, दोबारा आपको चाहिए तो डायरेक्ट उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और आप वहां तक पहुंचे। डोई एक मुनफरद नंबर है जिसको डोई फाउंडेशन जारी करती है। जब भी कोई इंफॉर्मेशन पब्लिश होती है और उसको वो इंटरनेट का हिस्सा बन जाती है, इंटरनेट के ऊपर आ जाती है, तो नाशर जो होता है उस इंफॉर्मेशन को शेयर करने वाला अपनी वेबसाइट के ऊपर उसको रखने के लिए उसको डोई जो फाउंडेशन है वो एक खास नंबर अलॉट करती है जिसको डोई कहा जाता है। और ये जो लिंक होता है या ये जो डोई होता है, ये इंटरनेट के ऊपर किसी भी इंफॉर्मेशन का मुस्तकिल परमानेंट जो है वो एक लोकेशन एड्रेस है जिसके जरिए वो उसकी जगह का तयन करता है कि ये इंफॉर्मेशन नेट के ऊपर, इस वेबसाइट के ऊपर, इस एड्रेस के ऊपर पड़ी। याद रखें कि तमाम जो डिजिटल ऑब्जेक्ट आइडेंटिफायर के नंबर्स होते हैं वो 10 से शुरू होते हैं। 10 नंबर है 10 उससे शुरू होते हैं और इसमें एक साबका और एक लाहिका होता है जो उसका जरूरी जुज तस्वर किया जाता है और इनको एक स्लैश के साथ डिफरेंट या अलहदा किया जाता है दूसरों से, यानी साबके और लाहिके को स्लैश के साथ अलहदा किया जाता है। जो साबका होता है, ये साबका जो नंबर होता है वो 4 या इससे जायद एक मखसूस नंबरों के ऊपर मुश्तमिल होता है और ये जो साबका जो 4 नंबरों से जायद नंबरों पर मुश्तमिल होता है, ये जो तंजीमें होती हैं, जो ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, उनके लिए ये मखसूस किया जाता है। और जो लाहिका होता है वो नाशरीन जो होते हैं, जो कि इंफॉर्मेशन को नशर कर रहे होते हैं अपनी वेबसाइट्स के ऊपर या कहीं पे भी रख रहे होते हैं,
تو ان کے لیے جو لاحقہ ہوتا ہے الاٹ کیا جاتا ہے، یا ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو لاحقہ ہوتا ہے یہ پبلشر کے لیے مخصوص ہوتا ہے۔ پبلشر ان کو یہ شو کر رہا ہوتا ہے کہ اس انفارمیشن کو کس پبلشر نے شائع۔ اب یہاں پہ سوال ہے کہ یہ جو ڈوئی ہے ڈیجیٹل آبجیکٹ آئیڈینٹیفائر ہے، یہ نیٹ کے اوپر یا آن لائن جو سورس ہوتے ہیں وہاں پہ یہ کہاں پہ ملتا ہے، یہ کہاں پہ پایا جاتا ہے؟ ڈیجیٹل آبجیکٹ آئیڈینٹیفائر جو ہے وہ عام طور پر الیکٹرانک جو جرنل ہوتا ہے اس کے پہلے صفحے پر جہاں پہ کاپی رائٹ کا آپشن ہوتا ہے یا کاپی رائٹ کا سائن بنا ہوتا ہے اس سے کے ساتھ بالکل یہ ڈیجیٹل آبجیکٹ آئیڈینٹیفائر وہاں پہ موجود ہوتا ہے، ڈوئی کے نام پہ وہاں پہ لکھا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ جو ڈیجیٹل آبجیکٹ آئیڈینٹیفائر ہے یہ کسی بھی ویب سائٹ کے لینڈنگ پیج کے اوپر بھی نمایاں طور پر یہ وہاں پہ پایا جاتا ہے، یا وہاں سے آپ اس کو کاپی کر سکتے ہیں۔ اور آخر کے اوپر میں آپ کو یہ ضرور کہوں گا کہ آپ ایک ریسرچر ہیں اور آپ کسی بھی سبجیکٹ کے ہیں، جب بھی آپ اپنا کوئی مضمون شائع کروانے لگے کسی بھی ویب سائٹ کے ساتھ یا کسی بھی ادارے کے ساتھ آپ منسلک ہوں، تو آپ اپنا جو ڈیجیٹل آبجیکٹو آئیڈینٹیفائر ہے وہ آپ ضرور حاصل کریں۔ ان کی ویب سائٹ کے اوپر جا کے آپ اپلائی کر دیں تو وہ سمپل ہے، وہاں پہ مل جاتا ہے آپ کو۔ اس ڈیجیٹل جو آبجیکٹو آئیڈینٹیفائر کی ویب سائٹ ہے جہاں سے آپ کو ڈوئی فری میں ملتا ہے، وہ لنک بھی آپ کے ساتھ میں وہ اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں موجود ہوگا، آپ وہاں سے بھی اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور وہاں سے آپ اس کو ڈائریکٹ ایکسیس بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ خیال رکھیے گا، ہماری اس ویڈیو کا بھی خیال رکھیے گا، ہمارے چینل کا بھی خیال رکھیے گا، اور مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ جی تو اب ہم آپ کو ابھی میں بتاتا ہوں کہ یہ ہم نے گوگل پہ جانا ہے، تو گوگل کے اوپر آپ اپنا براؤزر اوپن کریں گے۔ یہاں پہ میں اپنا براؤزر گوگل کروم جو ہے اس کو اوپن کیا ہے، تو اس کے بعد میں نے یہ گوگل ہمارے سامنے اوپن ہو گیا، تو میں نے یہاں پہ جو سرچ کروں گا وہ گوگل اسکالر جو ہے اس کو میں نے اوپر ٹائپ کر دیا، اس کو سرچ کیا تو یہ اوپر ہمارے یہ مین پیج اوپن ہو گیا۔ یہ جو جس کو میں نے ہائی لائٹ کیا اس کو ہم نے کلک کیا۔ کلک کرنے کے بعد یہ گوگل اسکالر کا جو مین پیج ہے یہ اوپن ہو گیا، اور یہاں پہ ہم نے کوئی بھی آپ آرٹیکل اگر تلاش کرنا چاہیں تو اس آرٹیکل کا نام لکھ دیں۔ جیسے میں نے یہاں پہ لکھا لائبریری نیو جو ٹرینڈز ہیں وہ میں نے یہاں پہ لکھا، تو سرچ کیا۔ سرچ کرنے کے بعد یہ ہمارے اس نے رزلٹ دے دیا، ہمارے سامنے آ گیا۔ تو جو فرسٹ والا ہے میں نے اس کو اوپن کیا، کوئی بھی آرٹیکل ہے، یہ تو جسٹ آپ کو دکھانے کے لیے ہے کہ اس میں ہم نے جیسے ہی اوپن کیا تو اب یہ اس آرٹیکل جو ہم نے سرچ کیا وہ اس کا جو بایوگرافیکل انفارمیشن ہے وہ ہمارے سامنے آ گئی۔ اور اس پہ اگر آپ دیکھیں غور سے تو یہاں پہ میں ہائی لائٹ کر کے بھی آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ جو ہائی لائٹ کر رہا ہوں یہ اس کا ڈوئی آئی ڈیجیٹل آبجیکٹ آئیڈینٹیفائر جو نمبر ہے وہ یہاں پہ اس کے دیا ہوا ہے۔ اب دیکھ لیں یہاں پہ شروع میں اس کے DOI بھی لکھا ہوا ہے۔ تو یوں ہم اس کو تلاش کرتے ہیں، ڈیفرنٹ جو ڈیجیٹل آبجیکٹ آئیڈینٹیفائر ہوتا ہے یہ نمبر اس کا یہاں پہ دیا ہوتا ہے، یہ ہر آرٹیکل کے ساتھ دیا ہوتا ہے، اور ہر آرٹیکل سے مراد وہ آرٹیکل ہے جو جس کا پبلشر نے یا مصنف نے اس کا DOI نمبر لیا ہوا ہے۔ تو یہ دوسرا آرٹیکل ہے، ہم نے اس کو بھی تلاش کیا تو سرچ کیا، یہ اس کا رزلٹ ہمارے سامنے آیا۔ تو یہاں پہ بھی آپ دیکھیں مین پیج کے اوپر جو اس کی انفارمیشن ہے وہاں پہ ہی اس کو آپ دیکھیں تو یہ DOI شروع میں اس کے لکھا ہوا ہے، آگے میں نے ہائی لائٹ کر دیا اس کو، تو یہ ڈیجیٹل جو ہے آبجیکٹ آئیڈینٹیفائر اس کا نمبر آ گیا۔ جیسے میں بتا رہا تھا کہ یہ تب شو ہوتا ہے کسی آرٹیکل کے اوپر جب آپ یہ جو DOI فاؤنڈیشن ہے اس سے یہ نمبر لیتے ہیں۔ اب یہاں پہ یہ میں نے DOI کو سلیکٹ کر لیا ہے اور اس کو کاپی کر لیا، میں نیو ٹیب میں آپ کو کھول کے دکھاتا ہوں، تو یہ سیم وہی آرٹیکل ہمیں اٹھا کے دے گا جو یہاں پہ ہم نے اس کا DOI نمبر دیا ہوا ہے، DOI ڈیجیٹل آبجیکٹ آئیڈینٹیفائر دیا ہوا ہے۔ تو اس کے تحت یہ چند سیکنڈ کے اندر یہاں پہ اوپن ہو گیا جی۔ یہ مین اب جو اس کا مین سورس ہے وہاں پہ یہ مین ویب سائٹ ہے جو اس کا ہے ڈیٹا بیس جو ہے اس کے اوپر ہمیں لے آیا، اور یہاں پہ بھی آپ دیکھیں تو وہی انفارمیشن یہاں پہ دی ہوئی ہے۔ وہاں پہ تھوڑا سا سٹائل اور تھا اور یہاں پہ اور ہے، یہ اس پہلے براؤزر کے اندر تھا اور یہ اب دوسرے براؤزر کے اندر آپ نے دیکھا کہ ڈیجیٹل آبجیکٹ آئیڈینٹیفائر آتا ہے۔ تو اب اس کے ساتھ ساتھ یہ جو میں نے ویب سائٹ آپ کو دی ہے DOI.org، یہ مین ویب سائٹ ہے، یہاں پہ آپ جا کے اپلائی کر سکتے ہیں جو آرٹیکل آپ شائع کرنا چاہتے ہیں۔ یہ اس کی انسٹرکشن یہاں پہ دی ہوئی ہیں، یہ جرنلز ہے، نان پروفیٹیبل آرگنائزیشن ہے۔ آپ کوئی بھی اگر اپنا آرٹیکل شائع کروانا چاہتے ہیں تو یہاں پہ جا کے آپ اپنا
وہ انفارمیشن یہاں پہ دیں گے اور وہ آپ کو آپ کا جو ہے DOI وہ الاٹ کر دیں گے، اور یوں آپ کا جو آرٹیکل ہے یا جو مضمون ہے آپ کا وہ ویب سرچ کے اندر آ جاتا ہے، اور اس کو آپ یا جہاں پہ آپ کا آرٹیکل پڑھا